अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जान ब्रो अख नजर चन खास खबरन पे। करगिल विजय दिवस प्रोग्राम हवाले दुरुस्त मुल्कस मज तकरीबन सारी खुद बड़ तकरीब करगिलस मज दिल्ली मज अमर जवान ज्योति पे राजनाथ सिंहन जवानन खराज पेश। ईडी कार्रवाई खिलाफ नई दिल्ली में कांग्रेस लीडरों तो वर्करों तरफ एहतजाज कार्रवाई खिलाफ नारेबाजी राहुल गांधी सान कया लीडर एहतियाती तौर हिरासत मज। तो वरी 2019 पत PDP नेशनल कॉन्फ्रेंस जहनी कोफ्त शिकार स्टेट सब्जेक्टस तो 307 न कह वाट अल्ताफ बुखारी। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील दुरुस्त मुल्क चन कयाहन रियासतन मज ये आज करगिल विजय दिवस प्रोग्रामस हवाले तकरीबन हुंद सांझ करना आव यथ मज करगिल जंग कन फौजी एहलकारन खराज पेश करना आव तत सपज सारी खुद बड़ तकरीब करगिलस मज ये फौजी जिम्मेदारों सियासी कारकुनों तो साबिक फौजी एहलकारों तो तिहदो घर वालों शिरकत कर ये जन नई दिल्ली मज अमर जवान ज्योति पे तकरीब हुंद सांझ करना आव यथ मज मरकजी वजीर दिफा राजनाथ सिंहन शिरकत कर फौजी एहलकारन खराज पेश कर। कांग्रेस सदर सोनिया गांधी ये आज ते ईडी जिम्मेदारन ब्रोह कन दोयमी फिर पेश सपज यथ दौरान तिमन नेशनल हेराल्ड मामलस हवाले प्रेसगार करना आई तत कांग्रेस पार्टी हिंदो लोकसभा मेंबरों लीडरों तो वर्करों तरफ नई दिल्ली सान दोयमन रियासतन मज ते एहतजाजी मुजाहिर करना आमत यथ दौरान नई दिल्ली मज पुलिस तरफ राहुल गांधी सान कया मेंबर एहतियाती तौर हिरासत मज निन आय ये जन राहुल गांधी अत मौकस पे वोन जुस मरकजी सरकार या भारतीय जनता पार्टी खिलाफ आवाज तुलान तमिस खिलाफ यह कार्रवाई अमल मज अन्न यवान। यपर कांग्रेस पार्टी हिंद रियासती सदर गुलाम अहमद मीरन अमे हवाले कत करान वोनमुत ईडी कार्रवाई खिलाफ कांग्रेस पार्टी तरफ दुरुस्त मुल्कस मज पुरअमन एहतजाज करने ताहम हुकूमत तरफ अत पे कदगन लागन कोशिश करने। आज पूरे देश में कांग्रेस पार्टी ने एक सत्याग्रह प्रोग्राम रखा था। सत्याग्रह मतलब हमारे अपने लोगों के लिए पीसफुल प्रोटेस्ट, जो गांधीयन तरीका है एक अपनी आवाज़ बुलंद करने का। जो जमहूरियत का कत्ल हो रहा है यहाँ पर, जो यहाँ कॉन्स्टिट्यूशन को टॉर्निश किया जा रहा है आज की मरकज़ी सरकार की तरफ से, और जिस तरह से एजेंसीज को आगे करके वो अपने अपोनेंट्स की आवाज़ दबाने की कोशिश कर रहा है, और जिसके तहत आप रिसेंटली देख रहे हो कि राहुल गांधी को पहले 5 दिन 62 घंटे बिठाया गया, उसके बाद पीछे एक अलील सोनिया गांधी जी को बुलाया गया 21 तारीख को, और जबकि उन्होंने उसी वक्त कहा था कि अगर आपके पास कोई और सवाल है मैं यहाँ बैठने के लिए तैयार हूँ, पूरी कोऑपरेट करने के लिए तैयार हूँ, रात के 10 बजे तक बैठ सकते। उस वक्त ईडी के ऑफिसर्स ने कहा कि नहीं हमारे पास कोई सवाल नहीं, आप जा सकती हो। उसके बाद में उन्होंने मीडिया के जरिए गलत इंटरप्रेट किया कि नहीं सोनिया गांधी की तबीयत को देखकर उन्होंने हमें कहा कि मुझे जाने दो, हमने जाने दिया, जबकि ऐसी बात थी नहीं। सोनिया गांधी ने कहा था मैं रात 10 बजे तक बैठ सकती हूँ। और ये गलत इंटरप्रिटेशन समाज में जिस तरह से मतलब गलत मैसेज दे रहे हैं, उसको लेकर भी आज कांग्रेस पार्टी ने ये सत्याग्रह रखा है। बाकी सोनिया गांधी जी को बुलाया है, जब वो पहले ही कह चुकी है कि जिस नेशनल हेराल्ड को लेकर आप लोग घेराव करने की कोशिश कर रहे हैं, मनी लॉन्ड्रिंग की बात बता रहे हैं, हमें वो पेज बताओ जिस पेज में आपको कहीं लग रहा है कि कहीं एक आना नेशनल हेराल्ड का कहीं नॉन नेशनल हेराल्ड में गया हो, किसी पर्सन के उसमें गया हो, कोई एक प्रॉपर्टी नेशनल हेराल्ड की यहाँ से उठाकर किसी के नाम गई हो। जब न प्रॉपर्टी ट्रांसफर हुई, जब पैसा कहीं पर ट्रांसफर नहीं हुआ, तो ये देश के लोगों के जहन में जो आप एक गलत इमेज खड़ा करने की कोशिश कर रहे हैं, इसके लिए कांग्रेस पार्टी टूथ एंड नेल लड़।
ہپر کانگریس پارٹی ہند لیڈرو تو ورکرو طرف آج کشتواڑس مز احتجاجی مظاہر کرنا آمت یتھ دوران احتجاجس میں شامل لیڈر تو کارکن ای ڈی کاروائی خلاف نعرہ بازی کران یل زن احتجاجس میں شامل لیڈرو طرف ون آو زِ مرکزی سرکار طرف کانگریس پارٹی کمزور کرنے باپت یہ حربہ استعمال مز ان ہم اس کے متعلق آج کشتواڑ ڈسٹرکٹ میں ڈوڈا ڈسٹرکٹ کے ساتھ یہاں پروٹیسٹ کرتے ہیں. ہم تمام لوگ سونیا جی کے ساتھ ہیں. سونیا گاندھی سونیا جی آگے بڑھو, ہم تمہارے ساتھ ہیں. ای ڈی سے ہم ڈرتے نہیں. کانگریس پارٹی تو جو نیشنل الرٹ جو اخبار تھا اس کے بارے میں خامخواہ اتنی ذی شعور شخصیات سونیا جی کو یہاں بلایا گیا کیونکہ اس پریوار نے جو قربانیاں دی ہیں, جو راجیو گاندھی نے قربانی دی, اندرا جی نے قربانی دی اس ملک کی اکھنڈتا اور ایکتا کے لیے, اس مائناز شخصیت جس نے ہندوستان کا پرائم منسٹر سری نگر کس ایس کے آئی سی سی ایس مز آج جموں کشمیر اپنی پارٹی ہز خوتون ونگ طرف کنونشن ساز کرنا آمت یتھ مز پارٹی سربراہ محمد الطاف بخاریس علاوہ سری نگر ضلع سے تعلق تھون واجنو خوتون ونگ ہندو ذمہ دارو تو ورکرو شرکت کر. ات موقع پہ یہ زن درپیش مشکلن حوالہ کتن ڈل دن آو تت ورکرن پہ زور دن آمت تم گھن چکسان کم کرن یت زن زیادہ کھت زیادہ زن پارٹی مز شامل سپدن. یل زن محمد الطاف بخارین ذرائع ابلاغ سے کت کران وون ز نیشنل کانفرنس تو پی ڈی پی پارٹی پز تمن نش سٹیٹ سبجیکٹس حوالہ درس حاصل کرن تکیاز سٹیٹ سبجیکٹس تو دفعہ 370 تو 530 چھن پان ون کان تہ واٹ. یہ آج ہمارا ڈسٹرکٹ سری نگر کا وومنس کنونشن ہے. جس طرح ہم سوسائٹی کے سب سیکشن کو آؤٹ ریچ پروگرام ہے, یہ امپورٹنٹ سیکشن ہے. 50% آبادی کا ہماری بہنیں بیٹیاں مائیں ہیں, اس لیے آج اسی سلسلے میں ہم ان سے بات کر رہے ہیں اور جو اپنی پارٹی کا منشور ہے ان کے تئیں وہ ایکسپلین کر رہے ہیں تاکہ یہ گھر گھر جا کے وہاں ایکسپلین کریں. الطاف صاحب, کل آپ نے اننت ناگ میں ایک بات کہی کہ اگر آپ کو وجود میں لایا جاتا ہے, آپ کی پارٹی کو وجود میں لایا جاتا ہے تو آپ اسٹیٹ سبجیکٹ کو ریسٹور کریں گے. اس پر تھوڑی سی روشنی ڈالیے. پہلے میں کریکٹ کروں, اللہ کے فضل سے یہ پارٹی وجود میں ہے. میں نے کہا انشاءاللہ اگر اللہ کے فضل سے ہم لوگ پاور میں آئے تو اسٹیٹ سبجیکٹ ریسٹور کیا جائے گا. جو ہماری اسٹیٹ سبجیکٹ شناخت ہماری دی جاتی تھی, اسٹیٹ سبجیکٹ جن کے پاس ہیں وہ اسٹیٹ سبجیکٹ ہی سے کام چلے گا اور وہ ہماری آئیڈینٹی کیوں ہم سب فخر محسوس کرتے ہیں کہ ہمارے پاس اسٹیٹ سبجیکٹ سرٹیفکیٹ ہے. خیر صاحب, دو سوال ہے ایکچولی. ایک تو یہ ہے کہ بی جے پی نے دعویٰ کیا کہ ہم ساری سیٹیں یہاں سے جیت کے لائیں گے, نمبر ایک. نمبر دو, کتنا ٹف کمپٹیشن آپ مانتے ہیں؟ دوسرا سوال یہ ہے کہ تاج محی نے آپ کو کافی زیادہ تنقید کا نشانہ بنایا. جب الیکشن آئیں گے تب بات کریں گے کون کتنی سیٹیں لے گا. فی الحال تو ہم سب لوگوں کے پاس ایکسپلین کر رہے ہیں. ہماری جماعت تو نئی جماعت ہے, ہم ایکسپلین کر رہے ہیں. تاج صاحب بہت سینئر آدمی ہیں, میں کیوں وائی شوڈ آئی کمنٹ آن سم تھنگ جو تاج صاحب کہیں گے. تاج صاحب اٹ ہیز نو ریلیونس ٹو کرنٹ تھنگ. باقی چھڑوانا, بچے جیل میں ہوں, بزرگ جیل میں ہوں, پولیٹیکل لیڈر جیل میں ہوں, ہمارا کام ہے کہ سب کو ایک نئی اپرچونیٹی دی جائے. ہم تو وہی کہتے ہیں اور ہم آج بھی وہی کہتے ہیں, ہم آج بھی وہی کہتے ہیں, کل بھی وہی کہتے تھے. اس لیے اس سے مجھے کوئی نہیں ہے. میں سیاست کے لیے اپنی پارٹی کسی کو چھڑوانے کے لیے سیاست استعمال نہیں کر رہی ہے اور نہ میں ان چیزوں میں. تاج صاحب والد کی جگہ ہے, والد جیسے آدمی ہیں, لیکن اب شاید ریلیونس رہی نہیں. بتایا گیا کہ 3 سالوں کے بعد آج آپ کو انجینئر شید یاد آیا. نہیں, ہمیں روز یاد آتا ہے, آپ کو شاید پتہ نہیں ہوگی. میں نے کہہ رہا ہوں میں نے کہا وہ ان کو پتہ نہیں ہے کیونکہ مجھے تھوڑا ہی ضروری ڈنڈورا دینا ہے. تو ان کو پوچھئے نا جن کو ہم نے چھڑوائے, وہ پولیٹیکل لیڈر کس نے چھڑوائے, تو سب ہم نے چھڑوائے. سر, یہ جو اسٹیٹ سبجیکٹ والی بات ہے, اس پر ابھی نیشنل کانفرنس اور پی ڈی پی نے ریئیکٹ کرتے ہوئے کہا کہ الطاف صاحب کل تک کہتے تھے کہ آرٹیکل 370 کو بھول جائے اور اسٹیٹ سبجیکٹ جو ہے اس کا تو کوئی تعلق نہیں ہے. وہ کنفیوزڈ ہیں. ان کو یہ اسٹیٹ گورنمنٹ کا اختیار ہے, ان کو کہیے میرے پاس آئیں, میں ان کو تھوڑا سا کلیئرٹی میں لاؤں گا. کیوں وہ کنفیوژن میں ہے. ابھی جو 5 اگست 2019 کو ثانیہ ہوا نا, شاید
वो ख्वाब गफलत में भी ये नहीं सोच रहे थे कि उनको लगता था इक़्तिदार उनकी मुट्ठियों में है और वो जो चाहेंगे दिल्ली को शायद डुबकी उसको कहते हैं ना, जिस तरह बंदर नाचता है ना, ये बंदर की तरह नाचते थे। आज की बार मुझे लगता है इस बंदर को सुलाया है उन्होंने। तो नाजरीन, कोशिश खबरनाम जारी, ये निमो तजारती वक्फ।